زمون سره پلانډا کې چې پوسټ یو نوې مسله هم رااله دلته کې د خیبر پختونخوا پولیسو چې کم کارکردګي دا غو مینټین ساتي دا سپایان دا یو ملګری دی چې تاسو اپکا کہاں سے واپ لاہور سے لاہور سے نہیں آپ ان کو یہ رشوت دیتے ہو تو آپ کو پتہ نہیں تھا خیبر پختونخوا پولیس اس طرح رشوت سے اور اس طرح کاموں سے دور ہے پوری دنیا میں مشہور ہے پورے پاکستان میں خیبر پختونخوا پولیس مشہور ہے مجھے بے شک پتہ ہے پولیس ایسی نہیں ہے ادھر کی تو آپ نے یہ رشوت دے کر اچھا کام کیا ہے مخفی دنوں میں چلتے ہیں یہ میں نے کوئی رشوت نہیں دی جی یہ میں نے اتنی گرمی ہے ادھر میں نے کہا چلو پانی کی بوتلیں لے لیں اور بھائیوں کو پلائے مہمان تو آپ ہمارے نہیں آپ تو مہمان ہو آپ کے لیے تو ہم دھوم میں کھڑے ہیں جی تو میرا تو یہ فرض بنتا ہے نا آپ کی کوئی خدمت کر کے جاؤں نہیں ہم تو یہاں پہ آپ کے لیے ٹھنڈے پانی کولر بھی رکھا ہے پنکھے بھی چل رہے ہیں سوچو صاحب بھی کھڑے ہیں اور آپ کو پتہ ہے اس کانسٹیبل کے یہاں پہ انہوں نے جو لوہا باندھا ہے اتنا وزن باندھا ہے تو اس گرمی میں آپ کے لیے یہ کھڑے ہیں نا آپ میرے چیئر کر لیں نہیں اگر آپ ریکویسٹ کرتے تو اس چیز کی کیا ضرورت تھی 1500 روپے میں نے ریکویسٹ کی ہے بھائی جی کہ دکانداروں کو ملنا ہے میں بیسکلی رہتا ہوں چائنا میں جی میری چائنیز وائف ہوں ٹھیک نہیں چائنا کی تو آپ کو پتہ ہے کہ چائنا میں جن جنہوں نے رشوت کا وہ جتنے منسٹر تھے ان کو 300 منسٹر کو انہوں نے میں نے آپ کو رشوت نہیں دی جی یہ میں نے صرف یہ سب دھوم میں کھڑے ہو آپ آپ کی خدمت کے لیے دی تنخواہ دیتے یہ تو تنخواہ ان کو اور یہ جوس کی دکان ہے ہم آپ کو کھلائیں گے نا جوس چلو مہربانی ہے بھائی جان اگر وہ غلطی مگر آپ کو تو یہ پتہ چل گیا کہ خیبر پختونخوا پولیس نے رشوت کا خاتمہ کیا ہے آپ کو پتہ ہے بالکل پتہ بھائی تو ابھی آپ لاہور میں بھی